अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, वरफ़अना लका ज़िक्रक। सब तारीफ़ें उस वाहदहु ला शरीक के लिए हैं जो सब इबादतों के लायक हैं। बेपनाह दरूद और सलाम अल्लाह के हबीब, अल्लाह ताला ने जिन्हें अपनी खुसूसी करम करके अपनी मखलूक पे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नहीं भेजा मगर आपको कुल आलमीन के लिए रहमत बनाकर। दोस्तों, हम यकीनन खुशकिस्मत हैं। ये लम्हे असल में यही लम्हे हैं, इसमें जो एक मिनट भी जो है वो अल्लाह ताला की बारगाह में कबूलियत का हो जाए तो बेड़ा पार है। ये तो ऐसा अमल है कि अल्लाह ताला ने खुद भी फरमाया, अल्लाह ताला ने अपने मोमिनों को ताकीद भी फरमाई, और यही असल में से देखा जाए तो यही एक ऐसा अमल है जो अल्लाह ताला को पसंद है और राह निजात के लिए सबसे आला और अरफा अमल है। हमारे लिए अल्लाह ताला ने और भी करम फरमाया कि ये रास्ता, ये जो मोहब्बत का रास्ता, ज़बरदस्त राब्ते वाले मुर्शिद अता फरमाए। ये भी अल्लाह ताला का एक करम और खुसूसी करम है, और जिसके लिए हम दिन रात अल्लाह ताला के शुक्रगुजार रहें और शुक्राने के नफल पढ़ें तभी थोड़े हैं। दोस्तों, ये ज़िंदगी तो इंसान की कुछ जो भी उम्र अल्लाह की तरफ से अता होती है ये तो बसर हो ही जाती है, चाहे वो कोई दुनियावी ज़िंदगी गुजार दे। अगर कोई दीन पे भी चल रहा है, अगर उसका रहबर नहीं है तो मेरे ख्याल में वो दीन की भी ज़िंदगी जो गुजरी है वो इसी तरह है जिस तरह क़िबला आलम बाबा जी साहब फरमाते हैं। बड़ी रूह परवर मार्फत की एक वो आला और अरफा आपने जो किताब है सारुल करीम में ना फरमाते हैं कि ये दरख्त ऐसे दरख्त की मिसाल है कि एक फलदार दरख्त है जो रड़ी के ऊपर लगा हुआ है। अब जो उसके फल लगेगा वो जायके में तुर्श, शक्ल में हो सकता है वो इतना खुशगवार न नज़र आता हो। अगर उसी दरख्त को उठा के वहाँ से रड़ी से उठा के या जंगल से उठा के या जिस जगह पे भी लगा हुआ उसको उठा के अगर बाग में एक पेमन लगा के उसी दरख्त को लगाया जाए तो फिर जो उस फल का जायका और उसकी लज्जत है उसकी मिसाल अपनी है। दोस्तों, ये अल्लाह ताला का इतना फजल और करम था कि ये सिलसिला हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सिलसिला ब सिलसिला सीना ब सीना आ रहा है, और जो कुछ हमें यहाँ अपने पीरो मुर्शिद से अता किया जाता है ये भी हमें जो खुसूसी अता है ये अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका, क्योंकि ये इल्म जो है ये किताबों में नहीं मिलता। और अक्सर जो मुसन्निफीन हैं वो किताबें लिखते हैं, डॉक्टर बन जाते हैं, PhD बन जाते हैं, लेकिन होता क्या है कि उनका जो ज़रिया या जिसको सोर्स ऑफ नॉलेज कहते हैं वो मुख्तलिफ किताबें होती हैं। अगर कोई ऐसा मुसन्निफ मिल जाए जो अब्बासी दौर का या खुलफाया दूसरे अब्बासियत या दूसरे जो जिन्होंने अपना सानिया करबला के बाद खजानों के दरवाजे खोल दिए, अगर वो किताबें हाथ चढ़ जाएं तो फिर वो अशर होता है कि वो अल्लाह माफ़ करे। तो अल्लाह ताला, मैं ये दुआ करता हूँ कि हमारे बच्चों को, हमारी नस्ल को और हर मुसलमान को जो बचाए उसे, क्योंकि वहाँ वो अक्ल और दलील से काम लेते हैं, यहाँ अक्ल और दलील का कोई काम नहीं, यहाँ मार्फत के लिए आपको किसी भी अक्ल या दलील की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप उसमें असल क्या होता है कि जब मंतक या दलील में कोई आएगा तो कुछ भी हासिल नहीं होता, क्योंकि इसकी तो एक बिल्कुल ऐसी मिसाल है कि ये एक ज़र्रा भी उसके जो रूहानियत है या उसको पा सके।
روحانیت کیا ہے؟ یہ ایک ایسا راستہ ہے، یہ ایک ایسا علم ہے، یہ ایک ایسا مشن ہے، یہ ایک ایسا سورس ہے جو صرف اور صرف آپ کو جو حق کا راستہ ہے، مدینہ پاک کا راستہ ہے، وہ دکھاتا ہے۔ اور جب مدینہ پاک کا راستہ آپ کو نظر آ جاتا ہے اور پھر رہبر جو زبردست مرشد رابطے والے ملتے ہیں تو پھر یہ دروازے کھلتے ہیں، ورنہ ساری زندگی یوں نظر آتا ہے جیسے، اکثر میں شاید یہ مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ سمجھانے کی خاطر دے رہا ہوں کہ ڈیزرٹ جو ہے جس کو صحرا کہتے ہیں، اس میں اگر دور سے آدمی دیکھے تو وہاں ایسا نظر آتا ہے کہ پانی کا بہت بڑا تالاب ہے اور وہ آدمی بھاگنا شروع کر دیتا اس طرح۔ اوپر سے اسے گرمی پڑ رہی ہوتی ہے، صحرا ہوتا ہے، سخت گرمی ہوتی ہے، اور وہ تیزی سے بھاگتا ہے کہ یہ پانی نظر آ رہا ہے میں پہنچوں۔ وہ جب وہاں پہنچتا ہے تو پانی نہیں ہوتا، وہ نظر کا دھوکہ ہوتا ہے، اور جس کو وہ سراب کہتے ہیں وہ ہوتا ہے۔ تو یہ دنیا میں سراب کی مانند ہے۔ یہاں بھی لوگ ہیں جو اپنے آپ کو اسکالر بھی کہتے ہیں، سب کچھ کہتے ہیں۔ تو دوستو اکثر یہ بڑی ایک نعمت ہے کہ ہمیں اللہ نے ایسا راستہ بتایا اپنے پیر و مرشد کے۔ دیکھیں دین تو اللہ کی ہے پر تقسیم مدینہ پاک سے ہوتا ہے، اور آپ ان کے خاص آگے خاص اور خاص غلاموں میں سے ہیں جس سے آپ بھی تقسیم فرما رہے ہیں۔ مجھے اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ اکثر مجھے جب دیکھتے ہیں یہ ہمارا ایک بڑا زبردست، چونکہ پیر و مرشد یہ پہنتے ہیں، یہ واسکاٹ پہنتے ہیں، یہ ٹوپی پہنتے ہیں، تو میں دفتر سے جس دن ہمارے یہ 6 ستمبر والا تھا تو مجھے کمپیوٹر اٹھانا تھا، اس میں کوئی وائرس تھی، تو میں چند لمحوں کے لیے گیا تو نکلا باہر، تو میرے ایک جاننے والے وہ گجراتی فیملی کے ہیں، تو وہ دیکھے کہنے لگے جی آپ کو بڑی خوبصورت لگ رہی تھی وہ ٹوپی۔ میں نے کہا تو تاج ہے ہمارا۔ کہنے لگے جی کیا ہے؟ میں نے کہا ہمارے مرشد آئے ہوئے ہیں اور آپ آئے ہیں اور ہمارے مرشد کو سنیں۔ تو اکثر میں دیکھا ہے کہ ان کا بہت بڑا گڑھ ہے یہاں ڈیوزبری میں، تو چونکہ بات تو وہ کتابوں پہ چلتی ہے، بات وہ منطق پہ چلتی ہے جس کی طرف میں اشارہ کر رہا تھا، تو بیچارے نماز کی پابندی کرتے ہیں، مسجد میں بھی بھاگتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن پیاس وہی سراب والی جو ہے نا وہ ڈیزرٹ والی رہ جاتی ہے۔ تو میں نے کہا جی آپ آئیں، تشریف لائیں، میرا کام ہے آپ کو دعوت دینا، آپ آئیں سنیں میرے مرشد۔ کہنے لگے جی آپ کے مرشد کا کیا تعارف ہے؟ میں نے کہا میرے مرشد کا ایک ہی تعارف ہے کہ میرے مرشد غلام ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اور زبردست رابطے والے مرشد۔ دیکھیں وہ بندہ اپنی فیملی کو لے کے آیا اس اپنا 6 ستمبر والی محفل میں جو لاسانی پاک کی، تو اس میں مجھے نظر نہیں آیا، رش بہت تھا، تو مجھے فون کرتا ہے 2 دن کے بعد، کہتا ہے راجہ صاحب مزہ آ گیا، میں گیا ہوں اپنی فیملی، بیوی بچوں کو لے کے، بیٹی کو لے کے، اور وہ لطف آیا ہے کہ میں آخری دم تک بیٹھا رہا ہوں۔ تو یہی نہیں کہنے لگا جی میرے پہ ایک اور بھی کرم ہو گیا۔ میں نے کہا کیا؟ کہتا ہے جی میری بیٹی کا وہاں سے عمرے کا ٹکٹ بھی نکلا ہے۔ تو دوستو مقصد اس کو بیان کرنے کا یہ ہے کہ 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ نیت کرنا آپ کا کام ہے، آپ نے قدم اٹھانے ہیں اس راستے کی طرف، پھر وہ بھی جو نوازنے لگتا ہے نا تو پہلی ہی میٹنگ میں، پہلی ہی ملاقات میں اللہ تعالیٰ نواز دیتا ہے کہ یہ لو مدینہ پاک کا راستہ تمہارے لیے کھول دیا۔ اب یہ چیزیں جو ہے نا یہ معرفت کی چیزیں، یہ کوئی جو ڈاکٹر یا پی ایچ ڈی یا فلاسفر، ڈاکٹر آف ڈاکٹریٹ آف فلاسفی جو ہے، ہی ول نیور ایور انڈرسٹینڈ دیٹ کہ یہ کیا ہوتا ہے۔ اس کو تو یہ ہے نا، اس کو 2 اور 2 4 چاہیے، لیکن کبھی 1 اور 1 11 نہیں وہ سمجھے گا کبھی بھی۔ تو اس لیے دیکھا جائے تو یہ یقیناً ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بڑے ہی خوش قسمت ہیں کہ اتنا ٹائم مل رہا ہے، آپ کے ساتھ چل رہے ہیں، اور یہ جو لمحے ہیں میرا خیال ہے زندگی میں ایسے لمحے کبھی دوبارہ نہیں آئیں گے۔ میں اسی پر اختتام کرتا ہوں۔ آخر دعوانا